معاونی خصوصی فردوس اشکاوان کہتی ہیں کہ آٹے کے بحران سے متعلق منفی پروپیگنڈا چل رہا ہے۔ سندھ حکومت نے گندم سپلائی میں غفلت کا مظاہرہ کیا ہے، 1,00,000 ٹن گندم نہیں اٹھائی جس کی وجہ سے آٹے کی قیمت بڑھی ہے۔ سیاسی یتیم سن لیں، حکومت اتحادیوں کے ساتھ مل کر اپنے 5 سال پورے کرے گی۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کو ٹارگٹ کرنے والے وزیر اعظم کو بالواسطہ نشانہ بنا رہے ہیں۔ نے وزیر اعظم کی ہدایت پہ اپنے اسٹریٹجک ریزرو جو تھے ان میں سے 4,00,000 ٹن گندم سندھ کو دینے کا حکم صادر کیا۔ یہ اب 4,00,000 ٹن میں سے 1,00,000 ٹن جو ہے اب تک سندھ حکومت نے اس سٹاک سے گندم اٹھائی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر سندھ کے اندر شارٹیج ہے اور جہاں ڈیمانڈ سپلائی گیپ آئے گا وہاں پرائس بڑھے گی۔ کوئی ایسا مافیا ہے جو قیمتیں جان بوجھ کے بڑھا رہا ہے تو ان سیل پوائنٹس کے ذریعے اور ٹرکنگ سٹیشنز کے ذریعے قیمتوں کو نیچے لایا جائے۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب بھر کی جو ایسی چکیاں اور فلور ملیں جہاں مہنگا آٹا بک رہا تھا، پنجاب حکومت نے وزیر اعظم کی ہدایت پہ کریک ڈاؤن آپریشن کیا ہے۔ 6 ڈسٹرکٹس کے اندر اپنے آفیسرز کو معطل کیا ہے اور پھر برطرف کیا ہے، اور یہ وہ افراد تھے جو آٹے کی چکیوں اور فلور ملوں کے ساتھ ملی بھگت کر کے قیمت کو اتار چڑھاؤ اور عوام کو مشکلات میں مبتلا کرنے میں مصروف تھے۔ قومی ترقی اور عوامی خوشحالی کے ایجنڈے پہ حکومت اور اتحادی ایک پیج پہ ہیں، اور اس ایجنڈے کو انشاءاللہ حکومت آگے بڑھائے گی اور ہم آگے لے کے چلیں گے۔